कराची से PIA के पुराने जहाज हैदराबाद मुंतकिल किए गए हैं। उन्हें उड़ाकर नहीं बल्कि ट्रालों के जरिए शिफ्ट किया गया है। हैदराबाद में सिविल एविएशन का ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है जहां ये तैयारे तरबियती मकासद के लिए लाए गए हैं। तैयारों की एक शहर से दूसरे में मुंतकिली की तहरीक क्या सिविल एविएशन को सऊदी अरब में मुंतकिली से मिली या ये इनकी अपनी प्लानिंग थी? सऊदी अरब की बात चली है तो कराची से आखिरी हैदराबाद मुंतकिल होने वाला जहाज सऊदी अरब का है। वो उसकी कहानी भी बड़ी दिलचस्प है। कराची एयरपोर्ट पर 13 साल कबल क्रैश लैंड करने वाला सऊदी तैयारा का बड़ा हिस्सा कराची से ट्रालर पर 12 घंटे में ठट्टा के रास्ते हैदराबाद मुंतकिल किया गया। तैयारे का बकिया हिस्सा भी जल्द हैदराबाद पहुंचा दिया जाएगा। 172 मुसाफिरों की गुंजाइश वाला नाकारा तैयारा अब CAA इंस्टीट्यूट में तरबीती मकासद के लिए इस्तेमाल होगा। सऊदी शहजादे के जेर इस्तेमाल तैयारे में तबूक से कोयटा जाते हुए फनी खराबी पैदा हो गई थी। चार्टर तैयारा MD-83 ने 25 दिसंबर 2011 को नोज व्हील गेयर ना खुलने पर कराची एयरपोर्ट पर इमरजेंसी लैंडिंग की थी। 3 कोशिशों के बाद माहिर पायलट ने बगैर नोज व्हील गेयर खुले तैयारे को कराची एयरपोर्ट पर हिफाजत के साथ उतारा था। सऊदी तैयारे के 72 खिदमतकारों और अमले के अरकान महफूज रहे। 150 फुट तवील तैयारा 25 दिसंबर 2011 से गैर फाल खड़ा था और लगभग 13 साल से कराची एयरपोर्ट पर इसी कंडीशन में इसी सूरत में खड़ा हुआ था। ये AMC एयरलाइंस का चार्टर तैयारा था। AMC मिस्र की चार्टर तैयारा फराहम करने वाली कंपनी है। शहजादे का नाम सुल्तान बिन अब्दुल अजीज बताया जाता है जो इंतकाल कर चुके हैं। वो जहाज में 70 से ज्यादा खुदाम के साथ सफर कर रहे थे। आपकी ये हैरानी के एक शख्स इतने खिदमतगार ये जानकर दूर हो जाएगी। सऊदी अरब के 88 साल फरमारवा शाह सुलेमान बिन अब्दुल अजीज 2017 में 81 साल की उम्र में एशिया के 1 माह के टूर पर आए थे। पहले जकार्ता गए, दूसरे मुमालिक से होते हुए रूस गए। उनके साथ 1500 लोग थे। 9 रोजा दौरे पर इंडोनेशिया पहुंचे तो उनके हमरा 1500 अफराद का वफद था। सऊदी फरमारवा अपने हमरा 459 टन का सामान भी लेकर आए थे जिनमें 2 मर्सिडीज बेंज गाड़ियां और 2 इलेक्ट्रिक सोने की बनी हुई लिफ्टें भी शामिल थी। सोने की सीढ़ियां जिनको कहा जा सकता है। बादशाह का वफ्द 27 परवाजों पर इंडोनेशियन दारुल हुकूमत जकार्ता पहुंचा था। मलेशिया से वो ब्रुनेई और चीन भी गए थे। सऊदी फरमारवा इस तरह के शाहाना सफर के हवाले से जाने जाते हैं। 2015 में उन्होंने अमेरिका में 3 दिन के क़याम के लिए 4 सीजन के लिए जॉर्ज टाउन को बुक करवा लिया था। इसी तरह वो तातीलात पर फ्रेंच रिविera पर जाने के लिए 500 अफराद को अपने साथ ले गए थे जबकि पूरे साहिल को उनके लिए बंद कर दिया गया था। टूर के आखिर पर सऊदी शाह सलमान 1500 लोगों के साथ 3 रोजा दौरे पर रूस पहुंचते हैं तो इस दौरान रोजाना एक जहाज सऊदी अरब से बादशाह के लिए जरूरियात लेकर आता रहा। जैसा कि बताया कि वो अपने साथ 2 सोने की बरकी जीने भी लेके गए थे। सोने की सीढ़ियां, अपना पसंदीदा कालीन, कई मन फूल और दीगर खाने पीने की अशिया, लग्जरी गाड़ियां और दीगर सामान मौजूद था। इस दौरे की सबसे हैरान कौन बात यह है कि शाह सुलेमान और उनके वफद को रूस छोड़ने के बाद एक जहाज वापस सऊदी अरब चला गया और दौरे के तमाम दिन ये जहाज रोजाना सऊदी अरब से रूस का चक्कर लगाता रहा और शाह सुलेमान और उनके वफद को अशियाए खोरोनोश बिलखसूस हलाल गोश्त पहुंचाता रहा। सऊदी वफद इस कदर बड़ा था कि उन्हें मास्को में पूरे के पूरे 2 होटल बुक करवाना पड़े जिस पर $30 लाख तकरीबन 30 करोड़ रुपए उस दौर में खर्च आया था। वो हमेशा की तरह सोने से बनी सीढ़ियां भी साथ लेकर गए थे। बादशाह का जहाज मास्को के एयरपोर्ट पर पहुंचा और जब शाह सुलेमान ने सोने से बनी सीढ़ियों से नीचे उतरना शुरू किया तो ऐन दरमियान में फनी खराबी पैदा हो गई जिसकी वजह से ये लिफ्टें, ये सीढ़ियां रुक गईं जिसके बायस शाह सुलेमान को चलकर ही नीचे उतरना पड़ा। सऊदी बादशाह को
کو جس ہوٹل میں ٹھہرایا گیا تھا اسے مکمل طور پر خالی کروا لیا گیا تھا، جبکہ ہوٹل کے سٹاف کو شاہ سلیمان کے ذاتی سٹاف کے ساتھ تبدیل کر دیا گیا تھا۔ ہوٹل میں مستقل رہائش پذیر افراد کو بھی عارضی طور پر ہوٹل سے منتقل کر دیا گیا تھا۔ شاہ سلیمان کی آمد پر 2 ہوٹلز بک کیے گئے اور ان کا مجموعی طور پر خرچہ $3 ملین تھا۔ اب پھر آتے ہیں طیاروں کی منتقلی کی طرف۔ سعودی عرب میں جدہ سے ریاض میں جہاز منتقل کیے گئے ہیں، مگر یہ تربیتی مقاصد کے لیے نہیں کیے گئے۔ سعودی عرب میں 3 پرانے بوئنگ طیاروں کی جدہ سے ریاض بذریعہ ٹرکوں کے منتقلی لوگوں کی دلچسپی کا محور بن گئی۔ 3 پرانے بوئنگ طیارے جدہ سے ریاض سڑک کے ذریعے جا رہے ہیں۔ طیارے بذریعہ سڑک جدہ سے 1000 کلومیٹر کا سفر 12 دنوں میں طے کر کے ریاض پہنچے۔ اس دوران طیارے جس علاقے سے گزرے لوگوں نے والہانہ استقبال کیا۔ اس موقع پر شہریوں نے قومی پرچم، قہوے اور روایتی رقص کے ساتھ طیاروں کا خیر مقدم کیا۔ یہ پرانے طیارے ریاض سیزن 2024 کے بولیوارڈ رن وے کے لیے نئے ایڈیشن میں استعمال کیے گئے۔ طیاروں میں ریسٹورنٹ اور کافی شاپ بنائی گئیں۔ سعودی عرب کی انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے چیئرمین نے بولیوارڈ رن وے کے علاقے کے بارے میں بتایا کہ اتھارٹی نے سعودی ایئر لائنز کے ساتھ شراکت داری کا معاہدہ کیا تھا۔ اس شراکت داری معاہدے کے تحت 1,40,000 مربع میٹر پر بنائے گئے بولیوارڈ سٹی میں 3 بڑے بوئنگ 777 طیاروں کو بھی منتقل کرنا تھا اور وہ کر دیے گئے۔ ناکارہ ہونے والے ان طیاروں کو دکانوں، ریستورانوں اور بالغوں اور بچوں کے لیے 13 انٹرا ایکٹیو تجربات میں تبدیل کیا گیا۔ ایک ویڈیو کلپ 3 B777-200ER طیاروں کی جدہ سے ریاض تک زمینی نقل و حرکت کو دکھایا گیا تھا، جہاں انہیں ریاض سیزن کے دوران بولیوارڈ رن وے کے ایونٹس میں استعمال کیا گیا۔ اس دلچسپ فوٹیج میں سخت سیکیورٹی کے تحت ہونے والے پیچیدہ آپریشن کو دکھایا گیا ہے۔ ان طیاروں نے تقریباً 1000 کلومیٹر سے زیادہ زمینی فاصلہ طے کیا، جبکہ طیارے کو اپنے سائز اور وزن کی وجہ سے بڑے چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا۔ یہ نقل و حمل سعودی عرب میں اپنی نوعیت کا پہلا واقعہ تصور کیا جاتا ہے۔ ویڈیو میں طیارے کی پوزیشن دکھائی گئی جسے 5 سال پہلے سعودی ایئر لائنز نے بیڑے سے ہٹا دیا تھا۔ طیاروں کی نقل و حمل کے لیے مختص کیے گئے ٹرکوں کے اوپر انہیں جدہ سے مدینہ منورہ، پھر القصیم اور آخر میں ریاض منتقل کیا گیا۔ سوشل میڈیا صارفین بالخصوص ایوییشن کے شوقین افراد نے اس ویڈیو کو بڑے پیمانے پر ایکس پلیٹ فارم پر پوسٹ اور ری پوسٹ کیا، جس میں طیاروں کی منتقلی کی تفصیلات بیان کی گئیں۔ جدہ سے ریاض جانے والے 3 B777-200ER طیاروں نے تقریباً 1000 کلومیٹر کا سفر طے کیا۔ یہ ان طیاروں کا اپنی سروس کے دوران انتہائی سست روی کا سفر تھا، کیونکہ اپنے عروج کے دنوں میں یہ 905 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے اڑتے رہے ہیں۔ طیاروں کی نقل و حمل کے عمل میں مشکل چیلنجز شامل تھے۔ ایک طیارے کی لمبائی تقریباً 64 میٹر اور فیوزلاج کی چوڑائی 6.2 میٹر ہے۔ ان طول و عرض کا تصور سمجھنے کے لیے ایک طیارے کی لمبائی 2025.13 کیمریز کے برابر ہے، جبکہ ہوائی جہاز کی چوڑائی ایک ہی قسم کی 3 کاروں کی چوڑائی سے زیادہ بتائی جاتی ہے۔ دنیا کے کئی ممالک میں زمینی راستے سے ناکارہ ہوائی جہازوں کی نقل و حمل عام ہے، لیکن یہ پہلی بار ہو سکتا ہے کہ جہاز کے ڈھانچے کو الگ کیے بغیر اس سائز کے 3 طیارے ایک ساتھ منتقل کیے گئے ہوں۔ پہلا طیارہ جس میں HZ-AKG کا رجسٹریشن ہے مارچ 1998 میں سروس میں داخل ہوا اور اسے ستمبر 2016 میں سروس سے ہٹا دیا گیا۔ یہ پہلا B777-200ER طیارہ ہے جسے سعودی ایئر لائنز نے اپنی سروس سے ہٹا دیا تھا۔ رجسٹریشن HZ-AKK ستمبر 1998 میں سروس میں داخل ہوا اور ستمبر 2016 میں سروس سے ہٹایا گیا۔ یہ دوسرا طیارہ ہے جسے سروس سے ہٹایا گیا۔ HZ-AKP رجسٹریشن کے ساتھ تیسرا طیارہ مارچ 1999 میں سروس سے HZ-AKP رجسٹریشن کے ساتھ تیسرا طیارہ مارچ 1999 میں سروس میں داخل ہوا اور اسے جون 2017 میں سروس سے باہر کیا گیا۔ یہ ماڈل اب بھی دنیا بھر میں کئی کمپنیوں کے
ساتھ خدمت میں ہے، جن میں یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ جو آج تک بوئنگ کے تیار کردہ دوسرے طیارے B777-200 کو چلاتی ہے، جو کہ 30 سال پرانا ہے۔ اس کے ساتھ اجازت دیجیے اور ہمیں بتائیے کہ آپ کو یہ معلومات کیسی لگیں۔ اللہ حافظ۔